La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. سیرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے ضمن میں اب ہم 25 ہجری کے مشہور واقعات جمع کریں گے۔ ابو معشر کی روایت ہے کہ اس سال اسکندریہ فتح ہوا۔ واقدی کی روایت ہے کہ اس سال اہل اسکندریہ نے عہد شکنی کی تو حضرت عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ نے ان پر حملہ کر کے انہیں قتل کر دیا۔ اس واقعے کی تاریخی تفصیلات میں اختلاف ہے۔ واقدی کی روایت کے مطابق عبداللہ بن سعد بن ابی سرح رضی اللہ تعالی عنہ سواروں کے دستے کے ساتھ مغرب پہنچے۔ یہ مغرب جو ہے نا، آپ سمجھ لیں کہ آج کل جو علاقہ ہے نا، مراکش وغیرہ کا جو علاقہ ہے، اس کو عربوں نے نام مغرب کا دیا تھا۔ تو یہ تمام جو علاقے ہیں نا مراکش کے اطراف، یہ سب مغرب کی حکومت کہلاتی تھی۔ یہ اسلامی حکومت کا دیا ہوا ان کو نام ہے مغرب، جہاں پہ بربر وغیرہ بھی ہوتے۔ بہرحال اسی طرح افریقہ پر بھی حملہ ہوا۔ اس روایت کے مطابق عمر ابن عاص نے اس سے پہلے مغرب کی طرف ایک فوج بھیجی جس نے مال غنیمت حاصل کیا۔ بعد ازاں عبداللہ بن ابی سرح نے افریقیہ پر حملہ کرنے کی اجازت طلب کی تو انہوں نے اجازت دے دی۔ اس سال حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ بذات خود حج کے لیے روانہ ہوئے اور مدینہ میں اپنا جانشین مقرر کیا۔ اس سال امیر معاویہ کی زیر قیادت کئی قلعے فتح ہوئے۔ اس سال یزید بن معاویہ بھی پیدا ہوا اور ایک روایت کے مطابق صابور کی پہلی جنگ ہوئی۔ تو بعض علماء نے ضمن میں بعض تفسیرات جمع کی ہیں کہ جب ہرقل شام سے ذلیل و خوار ہو کر نکلا تو مسلمانوں نے اسکندریہ پر قبضہ کر لیا۔ مصر کے بادشاہ مقوقس نے اپنی شکست تسلیم کر لی اور حضرت عمر ابن عاص مصر کے گورنر نامزد ہوئے۔ حضرت سیدنا عثمان غنی نے حضرت عمر ابن عاص کو مصر کی گورنری سے ہٹا کر ان کی جگہ عبداللہ بن ابی سرح کو مصر کا گورنر مقرر کیا۔ ان تمام تفصیلات کو ہم دیکھیں گے جیسے کہ جیسے وہ آئیں گی۔ بہرحال حضرت عمر ابن عاص چونکہ فوجی حکمت عملی کے ماہر تھے، اس لیے انہیں مصر میں فوج کا سربراہ اعلیٰ مقرر کیا گیا۔ اسکندریہ میں موجود رومیوں نے صورتحال کے پیش نظر بغاوت کھڑی کر دی اور ان کی مدد کرنے کے لیے ہرقل رومیوں کا ایک بہت بڑا لشکر لے کر اسکندریہ پہنچ گیا۔ اسکندریہ میں لشکر اسلامی کی تعداد بہت تھوڑی تھی اور وہ بھی وہاں صرف انتظامی امور کے لیے موجود تھے کیونکہ اسکندریہ کے باشندوں نے پہلے ہی جزیہ کی بنیاد پر صلح کر لی تھی۔ حضرت سیدنا عثمان غنی کو اسکندریہ کے لوگوں کی بغاوت اور رومیوں کے لشکر کی آمد کی خبر ہوئی تو آپ نے حضرت عمر ابن عاص کو اس بغاوت اور رومیوں کے لشکر کا سد باب کرنے کا حکم دیا۔ رومی جو کہ اسکندریہ اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں اپنی حکومت دوبارہ قائم کرنے میں کامیاب ہو چکے تھے اور لوٹ مار میں مصروف تھے اور ان کی اس بے خبری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے حضرت عمر ابن عاص نے 15,000 کے لشکر سمیت ان پر حملہ کر دیا، جس سے رومیوں کو شدید جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا اور وہ میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ گئے۔ حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے اسکندریہ فتح کرنے کے بعد ارد گرد کے علاقوں کا رخ کیا جہاں بغاوت سر اٹھا رہی تھی۔ تمام علاقوں سے بغاوت کو ختم کیا۔ اسی طرح 24 ہجری میں ہم نے پڑھا کہ آرمینیا اور آذربائیجان کی فتح ہوئی اور اس کے بعد حضرت سیدنا عثمان غنی کے زمانے میں افریقہ کی مہم کا آغاز ہوا۔ یہ 25 ہجری میں شروع ہو چکا تھا۔ حضرت عبداللہ ابن ابی سرح کو حضرت سیدنا عثمان غنی کی جانب سے حکم ملا کہ وہ افریقہ پر چڑھائی کرے، اگر افریقہ فتح ہو گیا تو مال غنیمت کا پانچواں حصہ انہیں انعام کی صورت میں ملے گا۔ حضرت عبداللہ بن ابی سرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اجازت ملتے ہی 10,000 سپاہ کے ہمراہ مصر سے نکل کر برقہ کی جانب پیش قدمی کی۔ برقہ میں حضرت عمر ابن عاص کے دور میں جزیے کی شرط پر صلح ہو چکی تھی، لیکن حضرت عمر ابن عاص کی معزولی کے بعد برقہ کے لوگوں نے بغاوت کر دی اور جزیے کی ادائیگی میں ٹال مٹول سے کام لینا شروع کر دیا۔ حضرت عبداللہ بن ابی سرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب برقہ پر دوبارہ چڑھائی کی تو ان لوگوں نے جزیے کی ادائیگی کے لیے دوبارہ حامی بھر لی، جس سے بغیر کسی جنگ کے برقے پر دوبارہ لشکر اسلامی کا کنٹرول ہو گیا۔ حضرت عبداللہ ابن ابی سرح نے برقہ کے بعد طرابلس کی جانب پیش قدمی شروع کر دی۔ طرابلس یونانی افریقہ کے شمالی ساحلی علاقوں میں ایک مشہور شہر تھا۔ حضرت سیدنا عثمان غنی نے مدینہ منورہ سے حضرت عبداللہ ابن زبیر، حضرت عبداللہ بن عمر ابن عاص، حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر اور اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عباس، حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت امام حسن، حضرت امام حسین اور حضرت عبداللہ ابن جعفر اور دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا ایک لشکر عظیم حضرت عبداللہ بن ابی سرح کی مدد کے لیے روانہ
حوالہ کیا۔ اس لشکر کی سربراہی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر رہے تھے، جو نہایت برق رفتاری سے اپنے لشکر کے ہمراہ حضرت عبداللہ بن ابی سرح سے جا ملے۔ رومیوں نے طرابلس سے باہر نکل کر مقابلہ کیا اور کچھ دنوں کی جنگ کے بعد شکست فاش سے دوچار ہوئے اور بھاری مالی اور جانی نقصان اٹھانے کے بعد میدان جنگ سے فرار ہو گئے اور طرابلس پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا۔ حضرت عبداللہ بن ابی سرح کی سربراہی میں لشکر اسلامی جس کی تعداد 40,000 کے قریب تھی، رفتہ رفتہ آگے بڑھا اور تیونس، مراکش اور الجزائر کو فتح کرتا ہوا شمالی افریقہ کے ایک بہت بڑے حصے پر قابض ہو گیا۔ انشاءاللہ تعالی پھر آنے والے دروس میں جیسے جیسا ہم آگے بڑھیں گے پھر ان کی مزید تفصیلات جو آئیں گی تو وہ پھر آپ سے ذکر کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔